वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जैसा कि आप जानते हैं कि हम कोशिश किया करते हैं कि जो भी हमारे फ्रैंकफर्ट के दोस्त हों या जर्मनी से, उनकी वफ़ात पे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम के मुताबिक उनके जो नुमायाँ कारनामे या उनकी जो नेकियां जो उन्होंने माशरे में लोगों के साथ अच्छा सलूक, उनको लोगों तक लेके आएँ। और यही हमारे ऊपर ये फ़र्ज़ है कि हम जाने वाले की नेकियां जो हैं वो दूसरों तक पहुँचाएँ। हमारे साथ इस वक्त फ्रैंकफर्ट में जो अंसारुल्लाह के ज़ईम आला फलाउद्दीन खान साहब, इनके साथ मरहूम ने बहुत अरसा काम भी किया, तो ये कुछ बयान करेंगे। जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इंतहाई दुख के साथ हम यहाँ पे हाज़िर हैं। मुकर्रम मुहतरम तजम्मुल कुतुब भट्ट साहब का आज हमारे जनाजा था। मोहतरम भट्ट साहब 1975 में यहाँ पे तशरीफ़ लाए। खाक साल 1974 में आया था। तो मेरे साथ उनका ताल्लुक़ 1975 से रहा और खुदा के फजल से ना सिर्फ़ एक दोस्ती थी उनके साथ, बल्कि एक ताल्लुक़ जो है काम के लिहाज से, खिदमत के लिहाज से, वो भी साथ था। मौसूफ़ जब भी किसी काम के लिए हम कहते, अताअत का बेहतरीन नमूना पेश करते हैं। इतना आजिज़ इंसान बहुत कम हमें मिलते हैं। आजिज़ी इनकिसारी उनके कूट कूट के भरी हुई थी और उनकी ये कोशिश होती थी कि मैं खिदमत के मैदान में सबसे पहले आगे हूँ। तो ये 1976 की बात है कि यहाँ से हम लोग एक फ्रैंकफर्ट में थोड़े से, तो हमें एक काम की गरज से कलोन के पास एक जगह है राडेफोम वर्ल्ड, तो वहाँ पे एक गांव है हुक्सवागन। तो वहाँ पे एक फर्म थी यहूदी की, उसमें हमें यहाँ से एक अंतराग मिला कि हमें बंदे चाहिए। हम 10-15 का ग्रुप जो है यहाँ से फिर वहाँ काम की गरज से गया। उन्होंने हमें काम दिया फर्म ने, और साथ ही हमें रहाइश के लिए होटल भी दिया। तो वो जो अरसा था एक ग़ालिबन 10 माह या 1 साल का था, उसमें मरहूम के साथ करीब ये ताल्लुक़ पैदा करने की भी हमने देखा नज़ारा कि इतना आजिज़ इंसान हर काम में आगे आगे। वहाँ पे हम खाना भी घर में तैयार करते थे। सबसे पहले मैं देखता था वो किचन में होते थे और सबके लिए वो खाना तैयार कर रहे होते थे। और इतना मतलब ये है कि मैं बेज़र्र आदमी और इतना खलूस के साथ खिदमत करने वाला मैं काम ही हमें नज़र आते हैं। तो इसके साथ फिर उसके बाद फिर यहाँ पे फ्रैंकफर्ट में हम वापस आ गए 1 साल के बाद। और यहाँ पर भी हम जब भी मुझे मुख्तलिफ़ शोबाजात में खिदमत की तौफ़ीक मिलती रही है, तो भट्ट साहब से मैं जब भी किसी काम के लिए कहता, तो वो लब्बैक कहते हुए उसी वक़्त वो जो अताअत का बेहतरीन नमूना पेश करते हुए उस काम को वो अपने आप को पेश करते। तो ये खूबियाँ थीं उनमें, और भी हैं, लेकिन ये है कि हर एक ने जाना है खुदा ताला के पास, लेकिन उनकी जो अच्छाइयाँ हैं, उनकी जो खूबियाँ हैं, वो हमेशा याद रहती हैं। अल्लाह ताला उसको मरहूम को जवारे रहमत में जगह दे और हम सबको, उनके ख़ानदान को, उनकी वाइफ को, उनके बच्चों को जो सब्र जमील अता फरमाए और उनके नक्शे कदम पर चलने की तौफीक अता फरमाए। शुक्र, बहुत शुक्रिया जी। इस वक्त हमारे साथ एक और बहुत पुराने बुज़ुर्ग जो जर्मनी में बड़े अरसा से रह रहे हैं, मलिक अब्दुल लतीफ़ साहब हैं। तो इनके पास भी मरहूम के लिए चंद अल्फाज या उनकी जो खूबियाँ हैं वो मौजूद हैं, तो ये बयान करेंगे जी। मैं 1990 में जर्मनी आया और मैं ठहरा हुआ होटल है, क्या नाम है उसका, मानव के साथ। अच्छा। तो वहीं पे ये पहले ठहरे थे, मुझे मेरी ट्रांसफ़र वहाँ पे हो गई। अच्छा। उन दिनों इनकी अभी नई शादी हुई थी। अच्छा। तो उन्हीं दिनों मेरे 91 की बात है फिर जी। तो 91 में मेरी फैमिली आ गई। फिर हम 4 साल इकट्ठे रहे वहाँ पे। अच्छा। तो हमारे रिलेशन थे बड़े आपस में, अब तक हैं, आना जाना घरों में। बहुत नेक शरीफ आदमी थे, मज़ाहिया और संजीदा किस्म की गुफ्तगू करते थे।
تو جماعت کے ساتھ ان کی ہومیوپیتھی کے ساتھ بھی بڑی لگاؤ تھا. اچھا. تو اکثر نسخے لوگوں کو دیا کرتے تھے. تو ان کے پاس کافی کسی ان کے بھائی کی شاید لکھی ہوئی بیاض تھی. جی جی. ایکچولی وہ پشاور سے تعلق رکھتے تھے. اچھا. تو ان کی فیملی پشاور میں. ان کے چھوٹے بھائی تھے وہ یہاں پہ خدام کا اجتماع ہوا کرتا تھا. جہانگیر نام ان کا تھا. ان کے چھوٹے بھائی وہ میرا خیال ہے 8-10 سال ہو گئے. یہ 2 بھائی تبلیغ میں آپ کافی اسٹال پہ میں نے دیکھا تو وہ ہمارے ساتھ اکثر ہم انصار اللہ کا علیحدہ اسٹال لگایا کرتے تھے, جماعت کا علیحدہ ہوتا تھا. اچھا. تو وہ ہمارے ساتھ اکثر جماعت اسٹال کے ساتھ بہت دلچسپی رکھتے تھے. اچھا. تو مطالعہ بھی ماشاء اللہ ان کا تھا. تو ساتھ ساتھ یہ تھا کہ وہ جماعت کے رشتہ ناطہ میں بھی کام کرتے رہے. اور بھی ہاں جی, آج انہوں نے بتایا تھا اور بھی کسی شعبوں میں کام کرتے رہے ہیں. تو جب بھی کوئی کام ہوتا جماعت کے لیے, جماعت آواز دیتی تو ہمیشہ تعاون کرتے ہیں. یہی چیزیں رہ جاتی ہیں ملک صاحب انسان کی یادوں میں. بالکل بالکل. تو بہت صلح کن, کسی کے ساتھ جھگڑا نہیں کرنا, کسی بات کر بھی درگزر کرنا, ہنس مخ عادت تھی. تو میں چونکہ جب ہوٹل میں تھے ہم 4 سال ہیں, میں بڑا تھا. جو بھی جتنی بھی فیملیاں تھیں نا وہاں پہ, اچھا میں سب سے بڑا تھا. مرحم دور میاں بھی. تو اس لیے بہت تابع دار تھے. ہماری ہر بات کا مشورہ مجھ سے کرنا, ہر بات کی رہنمائی مجھ سے لینے کا مطلب ان کو ہوتا تھا. تو بہت تعاون تھا ہمارا. ہمارے بہن بھائیوں, بالکل سگے بہن بھائیوں کی طرح وہاں پہ رہے جب 4 سال. اچھا ماشاء اللہ جی, اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. تو پھر انہوں نے ان کو بورنگ مل گئی. تو ہم وہیں پہ رہے. ہم پھر دوسری جگہ پہ بورنگ مل گئی. اچھا. تو پھر اس کے بعد ہمارا اب آج تک بہت کلوزنس تھی, آنا جانا. اچھا. فیملی کا ان کے گھر میں تو ہمارا بہت کلوزنس تھی آپس میں. چلیں, بہت شکریہ. آپ نے ماشاءاللہ کچھ ان کا ذکر کیا, کچھ دوستوں کو پہنچے گا کہ کس طرح کی ان کی طبیعت تھی. اللہ تعالیٰ ان کے لواحقین کو بھی صبر دے. بہت شکریہ. جی, یہ سلسلہ ہم آگے بڑھاتے ہیں. پہلے ہم نے محترم کتب بٹ صاحب کے جو جاننے والے تھے, جو ساتھ کام کرنے والے ہمارے, ان کے ایک عزیز ہیں جو کینیڈا سے تشریف لائے ہیں, تو ان سے ان کی شخصیت کے متعلق کچھ بات کرتے ہیں بطور ذکر خیر کے طور پہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جمال کتب بٹ صاحب میرے بردر ان لا تھے, اور جیسے ابھی امیر صاحب نے بھی ان کے بارے میں بتایا جماعت کو کہ کس طرح کے وہ انسان تھے. جیسے کہ ہی واز ویری پولائٹ. سوری تھوڑا سا گلا خراب ہے, میں بس آیا ہوں فلائٹ سے. بہت کم انسان ایسے دیکھے ہوں گے کہ جو اس قدر پولائٹ اور اس قدر ہمبل تھے. وہ فیملی کے ساتھ بھی, جماعت کے ساتھ بھی. نماز تو ہر کوئی پڑھ لیتا ہے. انسان کا جو سا اخلاق ہوتا ہے وہ بہت بڑی چیز ہوتی ہے. بالکل صحیح. اور ان کا ماشاءاللہ اخلاق, کردار نہایتی کیا کہتے ہیں, جتنا بھی انسان کہہ سکتے ان کے بارے میں وہ کم ہی ہوگا. اس قدر شریف النفس انسان ہم نے نہیں دیکھا. فیملی میں بھی لوگوں کی چھوٹی تکلیف کے اوپر بھی ان کے آنسو نکل آتے تھے. تو جسے ہم کہتے تھے کہ آپ کا دل بہت چھوٹا سا ہے, چھوٹی سی کسی کو چوٹ بھی لگی تو ان کے آنسو نکل آئے. بس اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرمائے, اور ان کی فیملی کو صبر عطا فرمائے. اور ان کا فرزند ہے, بچہ ہے حنان کتب بٹ, اللہ تعالیٰ اس کو بھی اسی طرح یہ نیکیاں کمانے کی, جماعت کے کام کرنے کی, اور اپنی ماں کی, بہنوں کی, اپنی سب کی جو سی جماعت کے ساتھ اسی طرح رکھے. اور اللہ تعالیٰ آپس میں سب بہن بھائیوں کا اتفاق قائم رکھے. آمین. جزاک اللہ. جی, اس وقت ہمارے ساتھ محترم بٹ صاحب کے داماد بھی ہیں, اور ان کا ایک اور رشتہ بھی, یہ بھی کچھ ذکر خیر کے رنگ میں کچھ بیان کریں گے.
جی السلام علیکم. بٹ صاحب کے ساتھ میرے 2 رشتے لگتے تھے. میں ان کے داماد بھی لگتا تھا اور میرے بہنوئی بھی لگتے تھے. جب شادی ہوئی تھی تو بٹ صاحب کی، تو اس ٹائم میری عمر تقریباً 1-1.5 سال تھی. اچھا. تو میں ان کے لیے بچوں کی طرح ہی تھا. انہوں نے مجھے بچوں کی طرح ہی دیکھا، ٹریٹ کیا. اور بحیثیت انسان وہ انتہائی نرم دل انسان تھے. خوش اخلاقی سے سب سے ملنا اور سب کو جوڑ کے رکھنا. فیملی ان نارمز کو جو ہے بہت اہمیت دیتے تھے. خلافت احمدیہ سے جوڑنے کا ان کا بہت جو ہے زور رہتا تھا کہ خاندان جو ہے وہ خلافت احمدیہ سے جڑا رہے. خلافت سے محبت ان کی جو ہے وہ انتہا کی تھی. اور کبھی میں نے ان کو یہ نہیں دیکھا کہ اگر جماعت کی طرف سے ان کو کسی نے بلایا ہے اور انہوں نے لبیک نہ کہا، وہ ہر دم تیار رہتے تھے. بحیثیت سسر بہت سی چیزوں میں انہوں نے میری رہنمائی کی. اور بحیثیت بہنوئی بھی جو ہے وہ ایک انتہائی نفیس انسان، نرم دل انسان اور مزاح میں جو ہے نا ہر بات کو ٹالنے والے، کسی بھی پریشانی کو مزاح میں ختم کرنے والے. اور میں بس اس سے زیادہ اللہ تعالیٰ ان کے درجات بلند کرے. آپ سب جو لوائقین قریبی عزیزوں کو صبر جمیل عطا کرے. انسان باقی یہ جو یادیں رہ جاتی ہیں، اچھی یادیں، یہ جب بار بار ریپیٹ ہوتی ہیں تو وہ دعا کا ایک ذریعہ بنتی ہیں. سب سے یہ دعا کی درخواست ہے کہ اللہ میاں ان کا یہ آخری سفر بھی جو ہے وہ آسان کرے اور ان کے جو غریق رحمت کرے. بہت شکریہ جی.